والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى صدق الله صغیرہ یہ دونوں کے سلسلے کی تفصیل عرض کی تھی اور ساتھ ہی ایک بات یہ بھی بیان ہوئی تھی کہ دنیا چھوٹا ہو کہ بڑا ہو بہر صورت انسان کو اس سے بچنا چاہیے اور مثال دی تھی جیسے آدمی انگارے سے بچتا ہے اتنا ہی اسے چنگاری سے بھی ڈرنا چاہیے کیونکہ جو کام انگارا کر سکتا ہے وہ کام کبھی کبھی چنگاری بھی کرتی ہے اللہ تعالی نے چھوٹے گناہوں کے معاف ہونے کے بڑے راستے رکھے اور چھوٹے چھوٹے نظر آنے والے اعمال بہت آسانی سے کیے جانے والے اعمال اس پر صغائر کے معاف ہونے کا وعدہ کیا مثال کے طور پر بعض چیزیں ایسی ہیں کہ ان میں صدقوں کے ثواب رکھ دیے کہ آدمی روپیہ نہیں دے سکتا چلو کسی کو مسکرا کے دیکھ لیا صدقے کا ثواب بیوی بیمار ہے اپاہج ہے لقمہ اٹھا کے منہ میں نہیں ڈال سکتی اس نے لقمہ بنا کر اس کے منہ میں ڈال دیا اس پر اجر و ثواب صدقے کا ثواب دے دیا وضو کرنے کے لیے بیٹھا فرمایا وضو ختم ہوتے ہوتے جتنے اعضا کو دھوتا جا رہا ہے اتنے اتنے گناہ معاف ہوتے جا رہے ہیں یہ کون سے گناہ ہیں صغیرہ گناہ ہیں جو معاف ہوتے جاتے ہیں نمازوں کے ذریعے سے معاف ہوتے ہیں گناہ تو گناہ کے راستے بہت ہیں تو گناہ مٹا کر ثواب حاصل کرنے کے راستے بھی بہت ہیں نیکیوں کا کمانا اللہ نے آسان کر دیا بہت آسانی سے آدمی نیکی کما سکتا ہے ایک آدمی سلام کر لے 20 نیکیاں مل جائے گی سلام کے الفاظ میں زیادتی کرتا جائے نیکیاں بڑھتی جائے گی السلام علیکم 20 نیکی ورحمت اللہ 30 نیکی وبرکات 40 نیکی تو دیکھیے نیکیوں کا حصول کتنا آسان ہے ایسے ہی گناہوں سے بچنا بھی آسان ہے آدمی ارادہ کرے تو انشاءاللہ بچ جائے گا لیکن پہلے ہمت کرنی پڑتی ہے ارادہ کرنا پڑتا ہے گناہ مولانا ہو جاتے ہیں کیسے ہو جاتے ہیں کرتا ہے تو ہوتے ہیں خود بخود تو چل کے ہوتے نہیں کوئی تو آ کے لپٹتے تھوڑے ہی ہیں
ہم کچھ ارادہ کرتے ہیں، نقل و حرکت کرتے ہیں تو گناہ ہوتا ہے. وہ ارادوں پر کنٹرول کرنا، وہ خواہشات پر کنٹرول کرنا گزشتہ بتایا تھا. تو گناہوں سے اجتناب، نیکیوں کا حصول. جیسے رمضان کے روزے رکھے، جب سے روزہ رکھتا ہے جب تک افطار کرتا ہے نیکیاں لکھی جاتی ہے لگاتار، اور جتنے چھوٹے چھوٹے گناہ ہیں وہ تمام کو یہ روزہ صاف کرتا چلا جاتا ہے. یہاں تک کہ شام کے کنارے پر افطار کے وقت اگر رو رو کر دعا کرتا ہے تو اللہ بڑے گناہ بھی معاف کر دے. وضو کی دعاؤں میں اگر دعا کرتا جاتا ہے اللہ بڑے گناہ بھی معاف کر دے. نمازوں کے بعد اپنی مخصوص دعاؤں میں اپنے گناہوں کی معافی مانگتا جاتا ہے اللہ معاف کرتے جاتے ہیں. اس کا معمول بنانا چاہیے کہ اپنی سب نمازیں مکمل ہو جائیں، بیٹھ کر اطمینان سے اپنی دعا کرنا. امام دعا کیوں نہیں کرتا؟ امام نہیں کرتا، تم کون سے کرتے ہیں بھائی؟ تم کو ٹائم ہے دو گھنٹے کا، کتنی دیر دعا کرتے ہیں؟ بعض اس پر کرتے ہیں، امام دعا کیوں نہیں کرتا ہے؟ میرا سوال یہ ہے کہ آپ دعا کیوں نہیں کرتے ہیں؟ آپ کے پاس بہت ٹائم ہے. امام کی دعا میں تو بحث ہے، آپ کی دعا میں کوئی بحث نہیں ہے. آپ رات کو اٹھ کے دعا کرو، کون روکتا ہے؟ آپ تہجد میں کوئی نہیں دیکھتا، جب دعا کرو کون روکتا ہے؟ لیکن جب کوئی نہیں دیکھتا ہم پیر لمبے کر کے سوئے ہیں، جب کوئی نہیں دیکھتا تب ہم ہاتھ اٹھاتے نہیں ہیں. جن لوگوں کو ہاتھ اٹھانے کا بہت شوق ہے میں ان سے کہتا ہوں اللہ کے دربار میں اٹھاؤ، لوگوں پر اٹھانے کے بجائے، تو یہ بہتر راستہ ہوگا. اب آگے ایک عجیب بات اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ جو تم نیکیاں کرتے ہو، نیکیاں کر کے سوچ، نیکی سے آدمی کو خوشی ہوتی ہے. ایک مومن کا دل نیکیوں سے خوش ہوتا ہے اور ایک مومن کا دل گناہوں سے غمگین ہو جاتا ہے. اور آپ لاکھوں روپیہ کما لیجئے، لیکن جب آپ کسی فقیر کو، یہ بین الاقوامی فقیر نہیں، یہ جو ضرورت مند ہے اس کو آپ دے رہے ہوں گے تو آپ کا دل خوش ہوگا کہ الحمدللہ میں نے اچھا کام کیا. تو کمانے پہ اتنی خوشی نہیں ہوتی جتنا کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پر خوشی ہوگی. معلوم ہوا انسان کی طبیعت میں نیکی کا جذبہ ہے، لیکن وہ جذبے کو نکالتا نہیں باہر. جب کرنا شروع کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے اندر برکتیں دینا شروع کریں گے، اس کو مزہ آنے لگے گا، نیکیوں میں لطف آنے لگے گا. اللہ والوں کو اللہ کا نام لینے میں ایسا مزہ آتا ہے جیسے کہ لیمو کا نام لینے سے منہ میں پانی آتا ہے، اتنا اللہ والوں کو اللہ کا نام لینے میں مزہ آتا ہے. ان کا منہ مٹھاس سے بھر جاتا ہے. اللہ کے نام سے میٹھا کوئی نام نہیں ہے، اور اللہ کے نام سے پیارا کوئی نام نہیں. جو اللہ اللہ کرتا ہے اس سے اللہ اللہ کی مزہ پوچھو. ہم دنیا دنیا کرتے ہیں، ہم اللہ والی بات نہیں سمجھتے. تو بات کیا کہہ رہا تھا کہ یہ جو نیکیاں کرتے ہیں ہم لوگ تو خوشی تو ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اسے تو اللہ کا فضل سمجھنا. نیکیوں کو اللہ کا فضل سمجھنا، اس بنا پر کہ نیکی کا ہو جانا تیرا کمال نہیں ہے، نیکی کا ہو جانا یہ اللہ کی توفیق سے. آدمی گھنٹوں کے گھنٹوں بیٹھا رہتا ہے، گم سوم بیٹھا ہے، لیکن ایک مرتبہ اللہ کہنے کی توفیق نہیں ہوتی. والد صاحب سفر کر رہے تھے،
پہلے حضرت شیخ مولانا اسماعیل واڑی رحمت اللہ علیہ پیچھے بیٹھے تھے, میرے والد صاحب اکثر آگے بیٹھتے تھے, تو کہا میں پیچھے بیٹھ گیا اور میں نے حضرت کی دل کی حالت دیکھنا شروع کیا کہ کیا چل رہا ہے. آپ ایسی کوشش مت کرنا, یہ تو بڑے لوگوں کے مرتبے کی بات ہے. انہوں نے 2.5 گھنٹے کے سفر کے بعد تجزیہ فرمایا, یوں فرمایا کہ 2.5 گھنٹے شیخ کے پیچھے بیٹھا لیکن دل 1 منٹ کے لیے بھی اللہ کی یاد سے غافل نہیں پایا. جب اللہ کا نام انسان کے لیے لذتوں کا سبب بن جائے گا تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اس کو اور چیزوں میں مزہ ہی نہیں آئے گا. اس کو غیبت جو ہے بری لگے گی, اس کو کوئی دوسری بات کرے گا برا لگے گا. مجنو کے سامنے لیلا کے علاوہ کوئی بات کرے اس کو بہت برا لگتا ہے. اس کو جب توبہ کرنے کے لیے کہا, حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے زمانے کا واقعہ ہے یہ, لوگوں نے سمجھایا گناہوں سے توبہ کر لیں, فرمایا لیلا کی محبت کے علاوہ جتنے گناہ ہیں سب سے توبہ ہے. تو آدمی کو جب کسی سے محبت ہو جائے تو پھر اس کے نام سے پیار, ہاں اس کی گلی کے کتوں سے پیار. شہر نے یہی کہا ہے کہ میں کوئی بے وقوف نہیں ہوں کتوں کو پیار کرتا ہوں, در و دیوار کو پیار کرتا ہوں, یہ گزرے ہیں لیلا کی گلی سے, یہ نسبت کی وجہ سے محبت رکھتا ہوں. جس کو اللہ سے محبت ہو جاتی ہے ان کا پھر عشق میں عالم کیا ہو جاتا ہے, ان کو اس نام کے علاوہ کسی نام میں دلچسپی نہیں, ان کو اس کے کام کے علاوہ کسی کام میں دلچسپی نہیں. ہمارے شیخ الشیخ کے یہاں جہاں کہیں 10 منٹ بیٹھے اور حضرت کی نظر پڑی تو کہا کیا کر رہا ہے, بیٹھا ہوں تو مراقبے میں چلا جا, فوراً مراقبہ کر, بیٹھے بیٹھے کیا کرتا ہے, وقت ضائع کرتا ہے, مراقبہ کر اللہ کے قریب ہو جا, اپنے دل کا جائزہ لے, اپنے من میں ڈوب کر تاجا سراغ زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. جہاں فرصت ملے اللہ کا دھیان, اللہ مجھے بھی دے توفیق, کیونکہ اس کی توفیق کے بغیر تو کچھ ہو نہیں سکتا, اس کے کرم کے بغیر تو کچھ ہو نہیں سکتا, اور اس کے فضل کے بغیر تو کچھ ہو نہیں سکتا. جس پر اس کا کرم ہو جائے اس کو اللہ بس اپنے والے کاموں میں مصروف کر دیتے ہیں, جس پر اللہ کی نوازش ہو جائے اللہ اس کو اپنے جوار رحمت میں لے لیتے ہیں, ایسے کام اللہ لیتے ہیں لوگ حیران ہو جاتے ہیں. دنیا میں بڑی بڑی صلاحیتوں کے لوگ ہیں, کیا ہوں گے دنیا کے کام, لیکن ایک معمولی انسان ایسا اللہ نے زبردست کام لیا کہ پورے عالم میں جہاں بھی چلے جاؤ اس کے نام کا اور اس کے کام کا ڈنکا بجتا ہوا نظر آئے گا. وہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ جنہوں نے دار العلوم کی بنیاد رکھی. پورے عالم میں جائیے ہر جگہ ان کے شاگردوں کے شاگردوں کے شاگرد مل جائیں گے. اور اللہ تعالیٰ نے وہ دل جلوں کو ایسی خوبی عطا فرمائی تھی کہ بنیاد ایسی رو رو کے رکھی کہ جو نسبت وہاں اس کے واسطوں میں آتی ہے وہ کہیں نظر ہی نہیں. یہاں تک کہ شاعر کہتا ہے دل روشن مثال دیوبند, اگر روشن دل تو لوگ پوچھتے ہیں مولانا دیوبندی دیوبندی کیا ہے, جو لوگ پوچھتے ہیں نقش بندی کیا چیز ہے. شاعر کہتا ہے اے نقش بندے دو عالم
سنا بےبن کہ گوئن در جہاں نقش بند نقش بند نقش بند. اے دونوں عالم کی نقش و نگار کرنے والے, دونوں عالم کی نقش بندی کرنے والے, میرے دل کی ایسی نقش بندی کر کہ لوگ دیکھ کر کہیں کہ یہ نقش بند ہیں. تو دل روشن مثال دیوبند, میں ہمیشہ کہا کرتا ہوں کہ دیوبند کسی فرقے کا نام نہیں, دارالعلوم دیوبند مدرسے کا نام نہیں, دارالعلوم دیوبند تحریک کا نام ہے, علی گڑھ یونیورسٹی تحریک کا نام ہے. صرف یونیورسٹی نہیں, سر سید نے تحریک چلائی, وہ تحریک کا نام ہے. اس کے پیچھے ایک تاریخ ہے پوری, وہ تاریخ کا نام ہے. لیکن انہوں نے دنیا کا رخ کر لیا, ایک ہی استاد کے دو شاگرد ہیں, دنیا کا رخ کیا تو دنیا میں ایک نمونہ قائم کر دیا. انہوں نے اللہ والا رخ کیا, اللہ نے اللہ اللہ جن کی نسبت اس سے ہوئی اس کو بھی اللہ والا بنا دیا. تو دیوبند اتباع سنت کا نام ہے. جب کوئی پوچھے نا آپ سے کہ آپ دیوبندی ہیں تو ہاں کہیے اور اللہ کا شکر ادا کیجئے اور تفصیل بیان کیجئے کہ دیوبندی کا مطلب ہے سنتوں کے پابندی. تو توفیق کے بغیر کچھ نہیں ہوتا. لوگوں کی 100 سال کی عمر ہو جاتی ہے کچھ بھی نہیں کر پاتے, 100 سال کی عمر ہوئی کچھ نہیں کر پائے, آئے دنیا میں ایسے ہی چلے گئے. اب گنیش بک میں جو ہے نام بھی آ گیا, ان کی تو 150 سال کی, کام تو کچھ کیا نہیں, 150 سال کا اندر گنیش بک میں نام کرنے سے کیا فائدہ ہے. اور کام حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے, عمر کم پائی, سادہ مزاج, معمولی لباس, کام عالمگیر پیمانے پر کر دیا. اللہ کسی کے کاموں میں ویسی برکت دیتے. اور حضرت مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کاندلوی, ابا نے بلایا آخری ٹائم کے اوپر, سینے سے لگایا, یوسف آ جا ہم تو جا رہے ہیں, گلے سے لگا لیا, سینے سے لگا لیا, لیٹے ہوئے ہیں. میں اللہ جس سے کام لینا چاہتا ہے اسی سے لیتا ہے. حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کا قد چھوٹا, علم بڑا, اور صفائے قلب بڑا, سوچ بڑی, اللہ سے تعلق انتہائی مضبوط, اور امت کا درد اور غم بڑا, زبان میں لکنت, لیکن جو آہیں بھرنا شروع کیا بنگلے والی میں تو پوری دنیا نے آہیں سن لی. اور سینے سے جس کو لگایا اس کا بھی بیڑا پار کر دیا, نسبت اتحادی ہو گئی. معلوم نہیں یہ 2 منٹ سینے سے سینہ لگایا تو کیا دے دیا, ایسا دیا ایسا دیا کہ دوسرے دن صبح میں مولانا یوسف صاحب نے جو بیان دیا اس میں اور مولانا الیاس صاحب کی فکروں میں کوئی فرق نہیں. لوگوں نے تڑپ کر کہا کہ ہم سوچتے تھے کہ فکر چلی گئی لیکن یوسف کو دے کے گئے وہ تڑپ. 48 سال کی عمر پائی, پورے عالم میں دعوت کے کام کی نشر و اشاعت کر دی. پھر ان کی ڈالی ہوئی بنیادوں پر حضرت مولانا انعام الحسن صاحب جو آگے بڑھے تو اللہ نے انعام سے نواز دیا. اب یہ انعام کا زمانہ چلا, لوگ سمجھے کہ ہم چل رہے ہیں تو ہمارا کمال ہے. کمال تو ان کا تھا جنہوں نے بنیادیں ڈالی, جنہوں نے مارے کھائی, جنہوں نے ڈنڈے کھائے, اب یہ انڈے کھا رہے ہیں. رو رو کے انہوں نے صبح کی, یہ سو سو کے صبح کر رہے ہیں.
کام تو انہوں نے کیا, اب اللہ ان کو نواز رہے ہیں, ان کے رونے پر, ان کے مار کھانے پر ان کو نواز رہے ہیں, یہ سمجھ رہے ہیں ہمارا کمال ہے. ہمارے مفتی اسلم صاحب مثال دیتے ہیں کہ شیر شکار کرے اور لومڑی کھائے, وہ سب شیر تھے دین کے, انہوں نے کام کیا, اب باقی ان کا بچا ہوا شکار ہم کھا رہے ہیں. تو بھائی نیکیوں میں آدمی کو کیا سوچنا چاہیے, اور میں نیکی میں یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تیرے فضل کے بغیر نیکی نہیں ہو سکتی. ذرا سی بات آتی ہے آدمی تھپ ہو جاتا ہے. جب رمضان ختم ہوتا ہے تو میں اکثر ساتھیوں کو کہتا ہوں کہ بھائی اب رو رو کے اللہ سے کہو کہ کیا تیرا کرم ہو گیا ہمارے اوپر, ہماری کون سی نیکی پسند آ گئی کہ ہمارا رمضان اچھا گزار دیا تھا, ورنہ ذرا بیمار ہوتے تو روزہ چھوٹ جاتا, ذرا بیمار ہوتا ترا بھی چھوٹ جائے. اللہ تو نے قرآن بھی پورا کرا دیا اور تو نے رمضان بھی پورا کرا دیا, اور اللہ اس طرح سے ہماری پوری زندگی گزروا دے, جو ہوا تیرے کرم سے ہوا, تیرے فضل سے ہوا, جو کچھ ہوا ہوا کرم سے تیرے, اور جو کچھ بھی ہوگا تیرے کرم سے ہوگا. حضرت جی مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ اس کو فرماتے تھے, کیا فرماتے ہیں, ارے بھائی اللہ سے ہونے کو اتنا کہو اتنا کہو اتنا کہو اتنا کہو کہ یہ تمہارے دل میں بیٹھ جائے. یہ تمہارے دل میں بیٹھ جائے کیا, کہ اللہ کرتے ہیں, اللہ سے ہوتا ہے. فرمائیے الفاظ نہ ہو اس کی حقیقت ہو, اس کو حقیقت میں تبدیل کر دو. اور کب ہوگا حقیقت میں تبدیل, جب آدمی کثرت سے ایک چیز بولتا ہے تو دل میں اس کے بیٹھ جاتی. پہلے کسی بزرگ کے پاس جاتے تھے اور یوں کہتے تھے حضرت بیعت کر لیجیے. ابھی کے لوگ تو بھاگ جائیں, ایسی شرط لگاتے تھے. کیوں کہا کہ وہ حیال الفلا والے کونے میں بیٹھ گیا مسجد کے, 50,000 دفعہ لا الہ الا اللہ کا ورد کر کے میرے پاس آ جا, اس کے بعد بیعت کے بارے میں سوچیں گے. اگر کوئی بیعت ہونا چاہے اور میں اتنا ورد بتاؤں تو وہ بڑے بڑے ملفوظات سنائے گا اور روانہ ہو جائے گا. ٹھیکہ لیا ہے یہی کرتے رہیں گے کیا, 50,000 دفعہ پڑھو, 1,00,000 دفعہ پڑھو. ان کے ملازم ہیں ہم لوگ, ہم نوکر ہیں, ہمارے تو نوکر نہیں ہے, کلمے کے نوکر ہیں. ہمارا کلمہ پڑھنے کو نہیں کہا, اللہ کا کلمہ پڑھنے کو کہا. تو جس کا ہے اس کا کلمہ پڑھنے کو کہہ رہے ہیں, جس نے کلمہ دیا اس کا نام لینے کو کہہ رہے ہیں. کیا ہوگا, 50,000 دفعہ پڑھے گا, 1,00,000 دفعہ پڑھے گا, دل میں اتنا جم جائے گا, اب جہاں جائے گا اللہ ہی اللہ ہو, اب اس کے ہر کام میں اللہ ہی اللہ ہو, اب اس کی زبان پر اپنی بات آئے گی نہیں, اب اس کی زبان پر اللہ والی بات آئے گی. اللہ کرتے ہیں, اللہ اللہ سے ہوتا ہے, میں نہیں کروں, میں سب کچھ نہیں ہوتا, میں کو تو لوگ ذبح کر دیتے ہیں, میں بھی بہت مہنگی ہو گئی لیکن ذبح کرتے ہیں. میں کیا بکری نے لٹایا زمین پر, ذبح کیا, لٹکایا, چمڑا نکالا, ٹکڑے ٹکڑے کر دیے, اور کہاں میں کہیں انجام ہے. مولانا عمر صاحب رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ میں نہ, وہ کالا پرندہ ہے, اس کو پوچھا پنجرے کے پاس جا کر تو کون ہے, اس نے کہا میں نہ, میں کچھ نہیں ہوں. جب یوں کہا کہ میں کچھ نہیں ہوں تو اتنا خوش ہو گیا یہ سننے والا, اس نے پھل کھلائے, اچھے اچھے فروٹ کھلائے, اور سنہری پنجرے کے اندر یہ کالے پرندے کو رکھ دیا. دیکھا آپ نے میں کا انجام کیا ہے,
اور میں کی نفی کا خلاصہ کیا ہے؟ یہ کیوں کہتے ہیں؟ اللہ کی توفیق سے ہوا، آدمی اپنی بڑائی بھول جائے، آدمی اپنے کو بڑا نہ سمجھے، آدمی اللہ کو بڑا سمجھے۔ تصوف کا خلاصہ یہ ہے، اپنے کو مٹانا، اللہ کو بڑا ماننا، تصوف کا خلاصہ ہے۔ بس ظاہر کچھ بھی کر رہا ہو لیکن منصوب اللہ کی طرف کر، بری چیزوں کو اپنی طرف منسوب کرو، اچھی چیزوں کو اللہ کی طرف منسوب، ادب ہے۔ دیکھو مرض ایک ناپسندیدہ چیز ہے، اس کی نسبت اپنی طرف کی ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے، اور شفا نعمت ہے، اس کی نسبت اللہ کی طرف کی۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، بیمار میں ہوتا ہوں، شفا اللہ دے۔ تو جب آدمی اپنی نفی، اپنے اعمال کی نفی، اپنی ذات کی نفی کرے گا، اور اللہ کی بڑائی اور اللہ کی عظمت اور اللہ کی کبریائی بیان کرے گا، تو اللہ تعالیٰ دنیا میں اس کو چمکائیں گے۔ یہ دنیا کا بھی دستور ہے۔ ایک جگہ ایک ٹیچر ریٹائر ہوئے تھے، اردو پڑھاتے تھے، ان کا فنکشن رکھا تھا۔ فنکشن میں اناؤنسر صاحب نے کہا کہ آج ہمارے ٹیچر صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں، ہم ان کی خدمت میں ایک حقیر ہدیہ پیش کرنا چاہتے ہیں، امید ہے کہ یہ ہمارا حقیر تحفہ قبول فرمائیں گے۔ حضرت ماسٹر صاحب جو کھڑے ہوئے شکریہ ادا کرنے، انہوں نے یہ کہا کہ ان کا حقیر تحفہ مجھے منظور ہے۔ بھئی دینے والے کو تو اپنے ہدیے کو حقیر کہنا ہے، لیکن لینے والے کو قیمتی کہنا ہے۔ آپ نے بڑا قیمتی محبت کا ہدیہ دیا ہے، مجھے منظور ہے، تو اس نے بھی وہی لگا دیا، تو یہ ٹیچر کا عالم ہے تو کیا پڑھاتا ہوگا۔ ایک جگہ ہم گئے تھے امتحان کے لیے، تو جو وہاں ذمہ دار تھے وہ لینا ہے اسٹیشن پہ، اور مدرسے کے ناظم بھی آئے۔ اب وہ کچھ بھینسیں پالتے ہیں، اس کو عربی میں جاموس کہتے ہیں، بھینس کو۔ تو ہم جب وہاں اترے تو میں نے ان کی خیریت پوچھنے کے بعد پوچھا کہ آپ کے جوانی یعنی آپ کی بھینسیں کیسی ہیں، تو ناظم صاحب بول پڑے کہ ہمارا تو پورا بہار پڑے۔ اب انہوں نے مجھے کہا کہ دیکھو یہ عالم ہے، کیا علم حاصل ہوگا۔ خیر تو میں بات یہ کہہ رہا تھا کہ بھائی جتنا اپنے آپ کو آدمی مٹاتا ہے، آپ نے دنیا میں بھی دیکھا ہوگا، بہت اپ ٹو ڈیٹ، ایک دم کوٹ ٹائی کے اندر کوئی نکلتا ہے تو فقیر اس کے پاس نہیں جاتا، لیکن ٹوٹے پھوٹے کپڑے والا، ٹیڑھی ٹوپی ہو گئی، حالات کا جو ہے اندازہ ہو رہا ہے ٹیڑھی ٹوپی سے کہ بیچارہ حالات میں گھرا ہوا ہے، اس کے پاس فقیر جاتا ہے۔ اللہ کے نام پہ کچھ دو، تو اللہ کے نام پہ کچھ دو تو یہ تیرے کو یہ بڑے کوٹ والا نظر نہیں آتا، اور میں بابا نہیں دے گا، یہ تم جیسے دیتے ہم کو، تو وہ بھی یہ سمجھتا ہے کہ آتنکوادی نہیں ہے، یہ کوٹ والا جو آتنکوادی ہے، اس کو بھی یہ بات سمجھ میں آتی۔ تو دیکھو اس کے لباس میں عاجزی ہے، مانگنے آیا تو اس کے پاس آیا، اور اس کے مزاج میں تندی تیزی ہے، اس بنا پر اس کے پاس جانے کے لیے تیار نہیں۔ اس کے لباس سے کیا معلوم ہوتی ہے؟ بڑائی۔ اس لیے لباس ایسا پہنو کہ جس میں عاجزی ہو۔ الٹا ہم پہنتے ہیں، اوپر سے نیچے کی طرف اس کی ہر چیز جاتی ہے۔ سجدہ کیوں قیمتی ہے؟ اس بنا پر کہ آدمی اپنے آپ کو خاک میں ملاتا ہے، جتنا خاک میں اپنے آپ کو ملاتا ہے اتنا اللہ کے نزدیک قیمتی ہوتا جاتا ہے۔ سجدہ کیا کہ اللہ کے قدموں میں جا کر پیار کیا،
فرماتے میں سجدہ کرتا ہوں تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے مجھے اللہ نے پیار کر لیا. مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمت اللہ علیہ فرماتے. تو فرماتے ہیں اعمال تو کرو لیکن سمجھو کچھ مت, بلکہ رو کر یوں کہو اللہ ہم سے کچھ نہیں ہوا, اور جو ہوا وہ اللہ تیرے فضل سے ہوا, یہ تیرا کرم ہوا, ورنہ معلوم نہیں کوئی نہ کوئی رکاوٹ آ جاتی اور میں کام سے رک جاتا تھا. لیکن کیا کرم ہوا, سب چیزیں سسٹم سے چلی اور تو نے کرم کر دیا کہ یہ عمل پورا ہوئے. تو یہاں اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں. اور عمل کرنے کے بعد گھمنڈ مت کرو, معلوم نہیں عمل میں کیا کیا رکھنا ہے, کیا کیا خرابی ہے, کیا کیا گڑبڑ ہے, اللہ کے وہاں قبول ہونے کے قابل ہے کہ نہیں, ہم کو نہیں معلوم. پھر کہے گا اس کے اوپر جو ہے بڑی بات کرتے, مت کرو. اللہ فرماتے ہیں بڑی بات اپنے عمل کی اپنی ذات کی مت کرنا, اس بنا پر کہ تم ماں کے پیٹ میں تھے وہاں سے میں تمہاری سب نقل و حرکت جانتا ہوں, جانتا ہوں تم کتنے پانی میں ہو اور تمہارا عمل کتنے پانی میں ہے. تم وہاں کہہ رہے ہو یوں ہے یوں ہے فلاں ہے, مجھ سے پوچھو کہ کیا ہے. اس لیے سید سلیمان ندوی رحمت اللہ علیہ کا یہ شعر بڑا اچھا ہے, ایسے رہے یہاں جا کے ویسے رہے. دنیا میں تو لوگ ایسے ویسے چلتے ہی رہ رہے ہیں, ایسے رہے یہاں جا کے ویسے رہے, وہاں دیکھنا ہے کہ کیسے رہے. اصل تو اللہ کے پاس ہمارے عمل کا وزن بنتا ہے کہ نہیں بنتا, اور اللہ کے عمل کیسے بن جائے گا کہہ نہیں سکتے. جتنا اخلاص والا عمل ہوگا, جتنا مٹ مٹ کے کیا ہوگا, جتنا اللہ کی رضا کے لیے کیا ہوگا, اور ایسا عمل کب ہوتا ہے کہ آدمی کو پتا بھی نہیں چلتا کہ یہ اخلاص سے ہو گیا. جب کرنا چاہتا ہے تو اخلاص میں جو اخلاص الگ نہیں کر پاتا. حدیث میں فرمایا کہ دو رکعتیں ایسی پڑھے جس میں ذرا بھی دنیا کا دھیان نہ آئے تو اس کے سب گناہ معاف. دوسری بھی شرطیں لگائی, یہ کنڈیشن بہت سخت ہے کیونکہ جہاں وہ کھڑا ہوتا ہے تو کوئی چیز کا دھیان نہ آئے تو یہ دھیان اس کو آتا ہے کہ مجھے کوئی چیز کا دھیان نہ آئے, مجھے کوئی چیز کا دھیان نہ آئے. اس میں دو رکعت کسی چیز کا دھیان نہ آنے میں ختم ہو جاتا. یہ مشکل کام ہے. اب فرماتے ہیں ایک آدمی کا اللہ کی یہاں مغفرت ہوئی, جب لا کر کے اعمال تولے گئے تو سب دونوں طرف کا پلہ برابر ہوتے ہوتے برائیوں کا پلہ جھکتا چلا گیا چلا گیا, اور برائیاں آتی جا رہی آتی جا رہی آتی جا رہی. اب کیا کریں, اس نے تیاری کی کہ چل اپنا تو اب ہو گیا. جیسے الیکشن کے موقع پر ایک پیٹی کھلی دو پیٹی کھلی تو جو بیچارہ وہ ہوتا ہے وہ دیکھ لیتا ہے کہ اپنا تو اب کارنامہ پورا ہو گیا, اپنے کلومیٹر پورے ہوئے, تو وہ سورین پر سے مٹی جھاڑ کر گھر چلا جاتا ہے, چپ چاپ جا کے فون بند کر کے سو جاتا ہے. کیا مبارکباد آنے کا کوئی سوال نہیں ہے کیونکہ پیٹیاں اپنے حق میں کھلی نہیں. جب تک کھلتی جاتی ہے اس کے حق میں وہاں تک اس کا سینہ بلند ہوتا ہے. دنیا ایسی ہے کہ آدمی کو جینے بھی نہیں دیتی. آج اخبار نے لکھا ہے کہ ٹکٹ نہیں ملا الیکشن میں تو خودکشی کر لیا, خودکشی کر لی. اب بیچارہ وہ دیکھتا گیا لیکن دیکھا کہ اب تو برائیوں کا پلہ, تو اس نے جہنم میں جانے کی تیاری کر لی. چلو اب ٹائم ختم ہو رہا ہے, حساب پورا ہو رہا ہے, اپنا تیاری کر لو جہنم میں جانے کے لیے ریڈی. اتنے میں ایک پوٹلی اوپر سے گری, حسنات کے پلے کے اندر چھوٹی سی ایک پوٹلی گری, ایک گڑیا گری, ایک دم پلہ نیکیوں کا چھوٹ گیا. فرشتے کا ٹھہر ٹھہر دیکھتے سی, اب کیا دیکھنے کا, اب تو سب کام تو خلاص ہو گیا, اس میں دیکھنے کا کیا رہ گیا ہے. دو بول نے بارہ رن ہونے کے تو ہے نہیں,
चला गया। फिर क्या हुआ, कपि देख तो सही जरा आया, अल्लाह ये तो नेकियों का पल्ला एकदम, ये पुड़िया कहे की है। फरिश्ते ने जवाब दिया, एक दिन तू अपने भाई को दफनाने गया था ना, तो तूने एक मुट्ठी भरकर और एक चुटकी भरकर कब्र के ऊपर डाल दिया था, अल्लाह ने वो मिट्टी से तेरी मकबरा का सामान कर दिया। कौन सा अमल काम आए, कब काम आए, अल्लाह जानते हैं कौन सा अमल मैं कबूल कर लूं कौन सा न करूं। अल्लाह फरमाते हैं अपनी बड़ाइयां मत जाहिर करो, मत अपने तकवा के गीत गाओ, तुम मां के पेट में थे वहां से जानता हूं, जन तुम अजिन्नतुन फी बुतूनि उम्महातिकुम फला तुज़क्कू अन्फुसकुम, अपनी सफाइयां मत पेश करो, मत अपनी तकवा के गीत गाओ, अल्लाह से डरो, और अल्लाह मुत्तकियों को पसंद फरमाते हैं, कोशिश में रात और दिन लगे रहो। अल्लाह ताला हम सबको नेकियों की और तकवा की तौफीक सईद अता फरमाए। वाले की फूफी बीमार है, उनके लिए शिफा के वास्ते दुआ, और हाफिज अब्दुल रशीद साहब की अहलिया बीमार है, शिफा के वास्ते दुआ करें। और भी बहुत से लोगों ने अपने अपने परेशानियों के लिए आपसे दुआओं की दरख्वास्त की है। कुछ चीजें ऐसी होती हैं कि मख्फी होती हैं, जिनको बयान नहीं किया जा सकता, लेकिन जब दुआ करे तो सबके लिए दुआ करे, किसकी दुआ कब कबूल हो जाए कह नहीं सकते, इसलिए दुआ सबके लिए करना। अल्लाह जिनके काम बिगड़े हैं अपने फजल से बना दे, जिन्होंने चाहा है कि उनके लिए दुआ हो और उनकी जबान पे नहीं आया लेकिन उनके दिल में आया, अल्लाह उनकी दिल की बात जो कुछ है तू सुनता है, तू देखता है, तुझे खबर है, लिहाजा तू उनके बिगड़े काम जो भी हों उसको अपने फजल से बना दे। जो बीमार हैं उनको अल्लाह शिफा अता फरमा, और जो परेशान हैं अंदरूनी बैरूनी और अरबी समावी तमाम परेशानियों से अल्लाह हिफाजत फरमा। اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين وحشرنا يوم القيامة مع الأبرار لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم اشرح صدورنا ونور قلوبنا وزين أخلاقنا وتمم تقصيرنا اللهم حصل مرادنا اللهم ارحمنا ومعاف فرما قطعنا صدر جزر فرما अपना फल और करम शामिल हाल फरमा, रहम के करम के आफियत के खैर के फजल के करम के फैसले फरमा। ए अल्लाह हम बहुत गुनाहगार हैं और बहुत खताकार हैं और बहुत जियाकार हैं बहुत रियाकार हैं, अल्लाह हमारे तमाम गुनाहों को दरगुजर फरमा दे, अल्लाह माफी की शक्लें पैदा फरमा दे, अल्लाह पूरी उम्मत को माफ फरमा दे, अल्लाह छोटे बड़े गुनाहों को दरगुजर फरमा दे, अल्लाह अपना बंदा बना दे, अपनी रजा वाली जिंदगी दे दे, जो परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर कर दे, अल्लाह जो बीमार हैं उनकी बीमारियों को दूर फरमा दे, शिफाए कामिला अता फरमा, अल्लाह गैर से हाजत रवाई की शक्लें पैदा फरमा, अल्लाह जिन्होंने कहा या लिखा या वो चाहते हैं कि हम हाथ फैला कर तेरे दरबार में उनके लिए मांगे, अल्लाह हम तो कुछ नहीं, न हमें कुछ आता है न जाता है, न हमें मांगना आता है न उसके आदाब आते हैं, लेकिन अल्लाह करम फरमा दे और जो मांगा गया है अपने फजल से और अपने खजाने गैब से दे दे, और अल्लाह जो रुकावटें अब जो परेशानियां हैं अपने फजल ही से दूर फरमा दे,
اے اللہ جب تک زندہ رکھے ایمان پر زندہ رکھ، جب وقت آخر ہو کلمہ والی موت عطا فرما، جو ہمیں اپنے فضل و کرم حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل منظور فرما، برحمتک یا ارحم الراحمین. اصل میں دل کی دوا ہے، اور ذکر اللہ اصل میں دل کی بیماریوں کا علاج ہے. ذکر اللہ جو ہے وہ روح کی غذا ہے. دلوں کی زندگیاں اللہ کی یاد سے وابستہ ہے. قرآن کریم نے ذکر کی کثرت کو کہا ہے، اللہ کا نام لو اور کثرت سے لو، اور دھیان کے ساتھ اللہ کا نام لو. ہم لوگ بے دھیانی سے لیتے ہیں، حالانکہ بے دھیانی سے بھی اللہ کا نام لینا فائدے سے خالی نہیں، لیکن اگر دھیان سے بیٹھ کر لیا جائے یقیناً اس سے ہماری زبانیں مسرور ہوتی ہیں، ہمارے دل جو ہیں پر نور ہو جاتے ہیں، اور ہمارے اعمال میں کافی قوت پیدا ہوتی ہے، دلوں میں اجالا آتا ہے، اور گناہوں کی قدورت جو ہے جو دلوں پر چھائی ہے اللہ کی یاد سے کٹتی جاتی ہے. اس لیے اب سے تھوڑی دیر تک ہم انشاءاللہ یہ ذکر، کیونکہ ہر وقت پالیوشن جیسے دنیا کی عمارتوں کو کالا کرتا ہے، اس طرح گناہوں کا پالیوشن ہمارے دل کی عمارت کو کالا کرتا ہے. اس لیے ہر وقت جو ہے ذکر اللہ، اور ہر وقت جو ہے وہ اللہ اللہ ہونا چاہیے. یہ مشائخ نے جو ترتیب بتائی، تو تھوڑا سا اجتماعی ذکر کر لیتے ہیں تاکہ ہمارے دل تھوڑی دیر کے لیے بیدار ہو جائیں، اور پھر جو ترتیب بتائی ہے اس ترتیب کے مطابق چلتے رہیں. تیرے سوا معبود حقیقی کوئی نہیں سوا مقصود حقیقی کوئی نہیں تیرے سوا مسجود حقیقی کوئی نہیں اور تیرے سوا موجود حقیقی کوئی نہیں اب تو رنگ بس پاد میں آخر گرد زبان اے میرے الہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا Allah
محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه وأهل طاعته وعلماء أمته أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. Allah, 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 Allah,
اللہ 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 تھوڑی دیر تک ان شاء اللہ مراقبہ کریں گے. تو مراقبہ اللہ کی رحمت کے انتظار اللہ کے دھیان میں بیٹھنے کا نام ہے. آنکھیں بند ہونی چاہیے, جسم میں نقل و حرکت میں وہ اطمینان سے چہر زانو بیٹھنا, اور سر کو دل کی طرف جہاں اللہ کی ضرب لگاتے ہیں وہاں دل کی طرف ذرا سا جھکانا, اور ایک ہی لگاتار تصور رکھنا اللہ کی رحمت برس رہی ہے دل میں سنا رہی ہے دل اللہ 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 کر رہا. اس کا فائدہ کیا ہے؟ اللہ کا دھیان نصیب ہو جائے گا. جب اللہ کا دھیان نصیب ہوتا ہے تو دو فائدے ہوتے ہیں, آدمی گناہوں سے بچ جاتا ہے اور نیکیوں کی توفیق اللہ کی طرف سے مرحمت کی جاتی ہے. جو اللہ کو یاد کرنے والا بندہ ہوتا ہے اللہ اس سے کہیں زیادہ اس کو یاد کرتے ہیں. یہ فرش پر یاد کرے وہ عرش پر یاد کرے, یہ خاکیوں میں یاد کرے وہ نوریوں میں یاد کرے. اللہ کی رحمت برس رہی ہے دل میں سما رہی ہے, دل کہہ رہا ہے اللہ اللہ اللہ. او خفتی بیداری شو بیداری شو بیداری شو. غفلت میں ڈوبو وہ دل جاگیا, در ذکر حق مشغول شو مشغول شو مشغول شو. اللہ کی یاد میں مشغول ہو جا, دل کا اصلی کام تو اللہ کی یاد تھا, ہم نے اسے بھی دل میں لگا دیا. دل بے نور کو پر نور کر دے, دل مغموم کو مسرور کر دے. سے دل کو خوشی ملے گی, دل آخرت والا عزم ہے, اچھے کاموں سے خوش ہوتا ہے, اللہ کے نام سے خوش ہوتا ہے. گناہوں سے دل بے نور ہو جاتا ہے, نیکیوں سے پر نور ہو جاتا ہے. فروزاں دل میں شمع تور کر دے, اور یہ گوشان نور سے نور کر دے. اور میرا زاگیر سنور جائے الہی, میرے باطن کی ظلمت دور کر دے. ہے میری گھات میں خود نفس میرا, الہی اس
شرک کو بے مت دور کر دے. رب کے دنیا میں بشر کو نہیں زیبا غفلت, موت کا دھیان بھی لازم ہے کہ ہر آن رہے. اور جو بھی بشر آتا ہے دنیا میں یہ کہتی ہے قضا, میں بھی پیچھے چلی آتی ہوں ذرا دھیان رہے. ہمیشہ آخرت کو سامنے رکھو, رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل, یہ خزاں ہے جو بانداز بنا رہی ہے. یہ چمن ویراں بھی ہوگا یہ خبر بلبل کو دو, تاکہ اپنی زندگی کو سوچ کر قربان کرے. مراقبہ کر رہے ہیں تو یہ بات ضرور سوچنی چاہیے کہ آج تو میں نے اپنے اختیار سے آنکھوں کو بند کیا ہے, لیکن جب موت کا پنجہ میرے جسم پر گڑ جائے گا اور ملک الموت پیغام لے کر آ جائے گا تو میں کٹے ہوئے درخت کی طرح گرا ہوں گا, اور کون میری آنکھیں بند کرے گا مجھے معلوم نہیں. کوئی چاہے گا تو بھی ہماری مدد نہیں کر سکتا, سب دوست تین مٹی کی لاتیں مار کر پردے کر چلے جائیں گے. پھر ہم اور ملک الموت کے آنے کے بعد سوالات پوچھنے والے فرشتوں کے سوال ہیں. سمی جواب پر میرا فیصلہ ہے, کھڑکی کھلتی ہے جنت کی یا قبر کا گڑا جہنم کا گڑا بن جاتا ہے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم لك الحمد كله ولك الملك كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله سره وعلانيته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه, لا أحصي ثناء عليك إلا أنت كما أثنيت على نفسك. رب اغفر وارحم وتجاوز عما قال منك انت العز الاكرم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين وحشنا يوم القيامة مع الأبرار.
اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب القبر وعذاب الآخرة. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك واتمم علينا بنعمتك واصبر علينا من فضلك واجعلنا من المهتدين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم ان قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا وهدنا إلى سواء السبيل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، کوتاہیوں سے درگزر فرما. اے اللہ اپنا فضل اور کرم شامل حال فرما. اے اللہ ہمارے دل کے بگاڑ دور فرما. اے اللہ ہمارے ظاہر اور باطن کی اصلاح فرما. اے اللہ ہمیں شریعت کا پابند بنا، سنتوں کا اہتمام نصیب فرما، پنجگانہ نمازوں کا پابند بنا، تلاوت قرآن کریم کا شیدائی بنا. اے اللہ تیری یادوں بھری زندگی عطا فرما. اے اللہ گناہوں کی نفرت سینے میں دل میں ڈال دے، نیکیوں کی الفت جاگزین فرما دے. اے اللہ نیکیوں کی طرف رغبت دے دے، طاعات اور عبادات کا جذبہ عطا فرما دے. اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما، پریشانوں کی پریشانی دور فرما. اللہ جو الجھنوں میں گرفتار ہیں ان کی الجھنوں کو دور فرما. اے اللہ ایمان پر دنیا سے جانے والوں کی مغفرت فرما. اے الہ العالمین اس مجمع کی مغفرت فرما، امت کے ایک ایک فرد کی مغفرت فرما. دعائیں اپنے فضل سے قبول فرما برحمتک یا ارحم الراحمین. انشاءاللہ پیر کے روز چمبا مسجد میں مجلس ہوگی، عشاء کا وقت 8 بجے.